one of the top skyliners in the world, Julian is able to do much more than just cross. عالمی شہرت یافتہ فرانسیسی سٹنٹمین ٹین کریڈ میل کا خطرناک کرتب اس کی جان لے بیٹھا ہاٹ ایئر بیلون پر چلنے کا مظاہرہ کرتے بدقسمت نوجوان 100 فٹ بلندی سے نیچے جا گرا دل دلا دینے والا یہ حادثہ فرانس کے علاقے ڈروم میں پیش آیا 32 سالہ ٹین کریڈ میل پہاڑوں اور اسکائی اسکریپرز پر بندی رسی پر چلنے کی وجہ سے عالمی شہرت رکھتا تھا